बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर खड़क और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कल इमरान खान साहब ने जो चकवाल में तकरीर की, उसमें कुछ सख्त बातें उन्होंने की हैं। उसके पीछे क्या महरक़ात हैं, इमरान खान साहब ने ऐसी बातें क्यों की हैं। दूसरा, इमरान खान साहब आज लाहौर पहुँचे हुए हैं, 2 दिन के लिए वो लाहौर में रहेंगे, वहाँ पे उनकी क्या मसरूफियात हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे। कल चकवाल से आते हुए इमरान खान साहब के हेलीकॉप्टर का जो पायलट है उनकी तबीयत अचानक ख़राब हो गई, इस हवाले से हम बात करेंगे। मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हमारे वज़ीर आज़म हैं वो लंदन से न्यूयॉर्क पहुँच गए हैं, ये भी थोड़ी सी हम बात करेंगे। और आखिर में हम बात करेंगे कि 2 दिन पहले जो कौमी असम्बली से ख्वाजा सराओं का एक बिल पास हुआ वो आज वफाकी शरई अदालत में पहुँच गया है, तो इस हवाले से हम आखिर में बात करेंगे। तो चलते हैं अपनी पहली ख़बर की तरफ। नाज़रीन, कल इमरान खान साहब ने जितनी सख्त तकरीर की है, जितनी उन्होंने बातें की हैं और वो बिल्कुल फ्रंट फुट पे आ गए हैं, वो खुल के अब बात कर रहे हैं। उसकी चंद वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि इमरान खान साहब को रोज़ाना की बुनियादों पे एक नई खबर मिलती है कि आपके ख़िलाफ़ ये हो रहा है, आपके ख़िलाफ़ वो हो रहा है। और फिर इमरान खान साहब को एक ख़बर ये भी दी जा रही है कि ये जो मुज़ाकरात का ढोंग रचाया जा रहा है या बैकडोर चैनल जितनी भी बातें हो रही हैं, इसमें भी आपके साथ धोखा किया जाएगा। तो एक तो इमरान खान साहब को इन सारी चीज़ों का इल्म है। दूसरा, फिर इमरान खान साहब की पार्टी के लोगों का 2 दिन पहले जब उनसे मुलाकात हुई तो इमरान खान साहब को बताया गया कि जी हमें इस तरह की कॉल्स आती हैं, अननोन नंबर से कॉल्स आती हैं, हमें धमकियाँ दी जाती हैं और ऐसी ऐसी धमकियाँ दी जाती हैं कि हम सोच भी नहीं सकते कि हम पाकिस्तानी हैं और ये जो धमकी देने वाला है ये हमारा पाकिस्तानी है। तो इस तरह की हमारी तज़लील की जाती है, हमें धमकियाँ दी जाती हैं। तीसरा, शहबाज गिल साहब जो हैं उनकी बात हुई है इमरान खान साहब से। अब ज़ाहिर सी बात है वो 36 दिन जेल में रहे हैं, उन्होंने इमरान खान साहब को वो सारी बातें बता दी होंगी। जब उनकी मुलाकात हुई, उनकी बात हुई तो उन्होंने सारी चीज़ें बता दी हैं इमरान खान साहब को। इमरान खान साहब के पास मुकम्मल मालूमात हैं, वो मालूमात की बिना पे सारी ये तकरीर जो कर रहे थे, ये सारी इमरान खान साहब कल इस वजह से उन्होंने ये इतनी सख्त बातें की हैं और खुलकर वो सामने आए हैं। तो अब इमरान खान साहब जो हैं वो आज लाहौर पहुँचे हुए हैं, वहाँ आल पाकिस्तान वकला की जो एसोसिएशन है उसके साथ भी उन्होंने ख़िताब करना है आज, वो ख़िताब करेंगे। उसके बाद दूसरी उनकी जो मसरूफियात हैं वो ये हैं कि इमरान खान साहब अब बहुत जल्द एक कॉल देने वाले हैं, लॉन्ग मार्च जो है वो करने वाले हैं। तो उसके लिए मुस्लिम लीग नून ने जो पॉलिसी बनाई हुई है वो इमरान खान साहब को पता चल गई है कि जी इन्होंने क्या करना है, किस तरह इस मार्च को रोकना है। तो इमरान खान साहब उसका तोड़ करने के लिए वहाँ पहुँचे हुए हैं। एक और ख़बर यह है कि इमरान खान साहब को ये भी इतलात मिली हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ा जा रहा है, यानी एक नई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी की जाए, इन्हीं लोगों में से अंदर से लोग खड़े हों और वो नई तहरीक इंसाफ बनाएं और इमरान खान साहब की पार्टी जो है उसको तोड़ दिया जाए। तो इसमें भी बड़ा तेज़ी के साथ काम चल रहा है। तो ये भी इतलात इमरान खान साहब को मिली हुई है। लेकिन मेरी अपनी ज़ाती राय है कि तहरीक इंसाफ इमरान खान से है और इमरान खान साहब जिधर होंगे तहरीक इंसाफ वही होगी। अगर बीच में से कोई भी, ये ज़िमनी इंतखाबात में आपने देखा बहुत सारे लोग जो PTI के थे वो थे तो आज़ाद, लेकिन बाद में PTI में जो शामिल हुए थे उनका जो हशर आवाम ने किया, तो मेरे ख्याल में अगर इस तरह की कोई कोशिश की गई तो फिर इमरान खान साहब मज़ीद मजबूत होंगे और आवाम इमरान खान साहब के साथ होगी। आगे चलते हैं जी अगली ख़बर की तरफ। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो पहुंच गए हैं। सॉरी, एक बात बताना भूल गया हूँ। कल जब इमरान खान साहब का हेलीकॉप्टर वापस आ रहा था चकवाल जलसे से, तो रास्ते में उनकी जो पायलट हैं उनकी तबीयत अचानक ख़राब हो गई थी। तो जो हेलीकॉप्टर में मौजूद थे शिबली फराज साहब, ये कमर्शियल पायलट भी हैं, फिर वो हेलीकॉप्टर जो शिबली फराज साहब हैं वो लेके आए हैं, यानी वो कमर्शियल पायलट भी हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि वो हेली में मौजूद थे, वरना कोई हादसा भी हो सकता था, अल्लाह ना करे कि इस तरह के हादसात हों। तो ये एक ख़बर थी, ये भी आपको बतानी थी कि शिबली फराज साहब जो हैं वो हेलीकॉप्टर लेके आए हैं, वो कमर्शियल पायलट भी हैं, इमरान खान साहब के साथ वो रहते हैं। आजकल चीफ़ ऑफ स्टाफ की ड्यूटी कर रहे हैं इमरान खान साहब की, तो वो साथ होते हैं इमरान खान साहब के। तो ये एक फ़ायदा हुआ शिबली फराज साहब का और पूरे पाकिस्तान का, बल्कि पूरी दुनिया का, और ख़ान साहब का भी बहुत फ़ायदा हुआ कि हम किसी बहुत बड़े हादसे से बच गए हैं।
آگے چلتے ہیں جی۔ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ملکہ برطانیہ کی آخری رسومات ادا کرنے کے بعد نیو یارک پہنچ گئے ہیں، لیکن اس خبر میں یہ خبر تو آپ سب کو مل گئی ہے، لیکن اس خبر میں ایک خبر ہے کہ ہمارے جو موجودہ وزیر خارجہ ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، وہ پہلے سے وہاں پہ موجود تھے، لیکن وہ شہباز شریف صاحب کو ایئرپورٹ پہ ریسیو کرنے کے لیے نہیں آئے۔ شہباز شریف صاحب جو ہے ان کو لینے کے لیے ہمارے ایمبیسڈر آئے، پاکستان کے جو ایمبیسڈر تھے انہوں نے ان کو ریسیو کیا۔ وزیر خارجہ صاحب جو ہیں وہ ان کو لینے کے لیے ایئرپورٹ نہیں آئے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ اپنے آپ کو وزیر اعظم سمجھتا ہے، وہ وزیر خارجہ تو اپنے آپ کو سمجھتا ہی نہیں ہے، اور ان کے جو والد محترم ہیں آصف علی زرداری صاحب، وہ پاکستان کا سب سے بڑا ڈان اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، تو وہ شہباز شریف صاحب کو لینے کے لیے نہیں گئے۔ یہ ایک بہت بڑی خبر ہے، اگر کوئی اس پہ نظر دوڑائے تو آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے گی کہ وہ کیوں لینے کے لیے نہیں گئے۔ آخری خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ 2 دن پہلے جو پاکستان میں خواجہ سراؤں کے حقوق کے حوالے سے ایک بل پاس ہوا قومی اسمبلی سے، جس کو لوگ پتہ نہیں کس کس چیز سے تشبیہ دے رہے ہیں، لیکن یہ اصل میں یہ حقوق کا بل ہے جو پاس ہوا تھا کل اسمبلی سے 2-4 دن پہلے۔ تو اس کو آج چیلنج کیا گیا ہے، وفاقی شرعی عدالت میں آج چیلنج کیا گیا تھا۔ وہاں پہ جسٹس صاحب نے جو ہے نا وہ سب کے دلائل سنے، سب سے یعنی اب اس میں مسئلہ کیا ہے، جہاں تک یہ ان کے حقوق کی بات ہے اس کو تو سب تسلیم کرتے ہیں، نادرا کے ساتھ بھی یہ رجسٹرڈ ہو گئے ہیں، ایڈ ہو گئے ہیں۔ اب اس پہ جو اعتراضات ہیں اس بل کے اوپر وہ یہ ہیں کہ اس کا سیکشن 3 کا پیرا بی جو ہے نا پیرا 2، اس میں اس کی وضاحت نہیں کی گئی ہے، کیونکہ وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ جی کوئی بھی بندہ نادرا میں جا کے کہہ سکتا ہے کہ جی میری جنس تبدیل ہو گئی ہے، میں اپنا جنس جو ہے تبدیل کرنا چاہتا ہوں، یا میرے اندر اس طرح کی کوئی خواہشات پیدا ہو رہی ہیں، تو آپ وہ مرد سے عورت اور عورت سے مرد بن جائے گا۔ اب اس کی جو ڈیفینیشن ہے وہ اس بل میں نہیں کی گئی ہے۔ اب ڈیفینیشن تو جہاں پہ اختلاف ہے، کمیٹی میں جب بات کی گئی، سینیٹر محمد صاحب تھے، سینیٹر مشتاق صاحب تھے، مشاہد سید صاحب تھے اس کمیٹی میں، وہاں پہ جو بات اٹھائی گئی وہ یہ ہے کہ یہ تو اللہ کی دین ہے، اللہ کے کاموں میں کوئی بندہ مداخلت نہیں کر سکتا اور کرنا بھی نہیں چاہیے، اور ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو کر بھی نہیں سکتے، ہم یہ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں، نعوذ باللہ۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کسی کی اس طرح کی کوئی پرابلم ہوتی ہے تو اب علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ کوئی پرابلم ہوتی ہے تو ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن اس کے لیے ایک میڈیکل بورڈ ہونا چاہیے جس میں ایک لیڈی ڈاکٹر ہو، نفسیاتی ڈاکٹر ہو، ایک پورا ایک بورڈ ہونا چاہیے، وہ تشکیل دے، پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ اس کا معائنہ بھی کریں، اور اس کے بعد اگر اس طرح کی کوئی چیز علامات ظاہر ہوتی ہیں میڈیکل بورڈ کے سامنے، تو پھر ان کو جس طرح دوسرے ممالک میں ہے کہ اگر جنس تبدیل ہوتی ہے تو پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس کو 2 سال کے لیے زیر نگرانی رکھا جاتا ہے، ان کو میڈیسن دی جاتی ہیں تاکہ وہ ہارمونز جو ہیں وہ بڑھیں، اور تو یہ چاہ رہے ہیں علماء کرام کہ اس طرح کا کوئی بورڈ ہو، اس کے بعد جو ہے نا جی تو اس سے بہت سارے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ اگر اس طرح کوئی عورت چلی جائے کہ جی میں تو مرد بننا چاہتی ہوں، یا کوئی مرد جو ہے وہ چلا جائے کہ میں عورت، تو دیکھیں اس میں معاشرتی طور پہ دینی لحاظ سے بھی بہت سارے مسائل کھڑے ہو جائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے نا کہ اب اگر کوئی سپوز لڑکا ہے وہ لڑکی بن گیا تو وہ جہاں بھی سفر کرے گا، یا ہمارے گھروں میں کوئی جب وہ آئے گا تو وہ ہماری خواتین کے ساتھ بیٹھے گا نا، وہ مردوں کے ساتھ تو نہیں بیٹھے گا۔ اسی طرح اگر کوئی مرد جو ہے وہ کوئی خاتون جو ہے وہ مرد بن گئی ہے تو وہ پھر مردوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہوگا، عورتوں کے ساتھ تو نہیں ہوگا، تو بہت سارے ایسے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ لہٰذا یہ آج عدالت میں یہ ایک مقدمہ، اور یہ مقبول جان صاحب نے انٹری کی ہے وہاں پہ، تو یہ ایک مقدمہ لگا ہوا ہے، عدالت نے سب سے تفصیلات مانگ لی ہیں کہ جی، اور اس میں ایک اور کباس یہ ہے کہ مختلف NGOs جو ہیں وہ امداد کے نام پہ پھر یہاں پہ پاکستان میں کوئی اس طرح کی کوئی حرکت کر جائیں، تو اس وجہ سے بھی کافی سارے خدشات ہیں۔ تو یہ وفاقی شرعی عدالت میں آج یہ بل جو ہے وہ چیلنج ہوا ہے، اور اس پہ سماعت ہوئی۔ اب اگلے سماعت پہ یہ سارے لوگ جو ہیں وہ اپنے دلائل دیں گے، اپنے جو ان کے پاس مواد ہے۔ خواجہ سرا بھی وہاں پہنچے ہوئے تھے، انہوں نے بھی بڑے مدلل طریقے سے اپنی بات کی،
اور بات تو ان کی درست تھی کہ ان کے حقوق ہیں، وہ بھی انسان ہیں تو ان کو انسانوں کی طرح ٹریٹ کیا جائے۔ بہرحال یہ بھی ایک خبر تھی جو آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کی۔ تو ناظرین ویڈیو لمبی ہو جائے گی، اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اب میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔